السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرین کرام درس حدیث کے اس پروگرام میں آپ سبھی حضرات کا خیر مقدم ہے اس سے پہلے مساجد کے آداب سے متعلق پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ احادیث اور ان کے معانی اور مفاہیم آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیے گئے اسی تعلق سے ایک اور حدیث آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے جسے صحابی رسول ابو واقد اللیثی رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا ہے فرماتے ہیں بینما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المسجد فاقبل ثلاثة نفر فأقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب واحد فأما أحدهما فرأى فرجة فجلس وأما الآخر فجلس خلفهم وأما الآخر فأدبر ذاهبا فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبركم عن الثلاثة أما أحدهم فأوى إلى الله فآواه الله وأما الآخر فاستحيا فاستحيا الله منه وأما الآخر فأعرض فأعرض الله عنه ابو واقد اللیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے اتنے میں تین افراد آئے ان میں سے دو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آ گئے اور ایک شخص وہاں سے چلا گیا ان تین لوگوں میں سے ایک شخص نے دیکھا مجلس کے اندر کہیں کوئی جگہ خالی موجود ہے وہ جا کر کے مجلس کے اندر خالی جگہ میں بیٹھ گیا دوسرا شخص جو رکا تھا وہ پیچھے ہی بیٹھ گیا اور تیسرا شخص وہاں سے چلا گیا جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خطاب سے فارغ ہوئے تو فرمایا الا اخبرکم عن الثلاثہ کیا میں تمہیں ان تین افراد کے بارے میں نہ بتاؤں ان میں سے ایک نے اللہ کے ہاں پناہ لی تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اسے پناہ دی دوسرے کو شرم آئی تو اللہ سبحانہ وتعالی کو بھی اس سے شرم آئی اور جو آخری شخص تھا اس نے اعراض کیا تو اللہ سبحانہ وتعالی نے بھی اس سے اعراض کیا اس حدیث کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے اندر موجود تھے اور مسجد کے اندر آپ کا درس ہو رہا تھا درس کے دوران تین لوگ وہاں سے گزرے ان تین لوگوں میں سے ایک شخص مجلس میں آیا مجلس کے اندر دیکھا خالی جگہ موجود ہے اندر آ کر کے بیٹھ گیا دوسرے نے مناسب نہیں سمجھا کہ اندر جا کر کے بیٹھے وہ مجلس کے پیچھے ہی بیٹھ گیا اور تیسرا شخص وہاں نہ رک کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کو چھوڑ کر کے چلا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سارا ماجرا دیکھ رہے تھے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خطاب سے فارغ ہوئے تو آپ نے فرمایا کہ تین افراد جو آئے تھے کیا ان کے بارے میں نہ بتاؤں کہ ان کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا معاملہ کیا فرمایا آپ نے ان میں سے ایک نے اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں پناہ لی مجلس کے اندر آ کر کے بیٹھا اللہ سبحانہ وتعالی نے بھی اسے اپنے رحمت کے سائے میں پناہ دی اپنے اسے رحمتوں سے نوازا دوسرا شخص استحیا فاستحیا اللہ من اسے حیا آئی تو اللہ سبحانہ وتعالی کو بھی اس سے حیا آئی حیا آنے کا مطلب دوسری روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ دوسرا شخص بھی وہاں سے جانا چاہتا تھا لیکن اسے شرم آئی کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کو چھوڑ کر کے میں چلا جاؤں تو لوگ کیا کہیں گے لہذا شرم کی وجہ سے مجلس چھوڑ کر کے نہیں گیا اور آ کر کے مجلس میں پیچھے بیٹھ گیا تو اللہ سبحانہ وتعالی کو بھی حیا آئی کہ ایک بندہ آ کر کے حیا کی وجہ سے شرم کی وجہ سے مجلس میں بیٹھ گیا ہے تو کیسے اسے ثواب سے محروم رکھا جائے تیسرے شخص کے بارے میں فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تیسرے شخص نے اعراض کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس چل رہی تھی دین کی باتیں ہو رہی تھیں اس نے اعراض کیا اور مجلس چھوڑ کر کے چلا گیا اللہ سبحانہ وتعالی نے بھی ایسے شخص سے اعراض کیا اس حدیث سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر دروس کا بھی اہتمام کیا کرتے تھے جہاں مسجدوں کے اندر
پنج وقتہ نمازیں ہوا کرتی تھیں، صلاۃ جمعہ ہوا کرتی تھی، جمعہ کے دن خطبات ہوا کرتے تھے، وہیں مختلف مواقع سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو جمع کر کے اور ان کو وعد و نصیحت بھی کیا کرتے تھے، مختلف مواقع سے آپ کا خطاب بھی ہوا کرتا تھا، دین کی جو اہم باتیں ہوتی تھیں وہ صحابہ کرام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے اندر جمع کر کے بتایا کرتے تھے۔ اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ مساجد کے اندر دروس کا اہتمام ہونا چاہیے، مسجد کے اندر شرعی مسائل لوگوں کو بتائے جائیں، لوگوں کے مختلف مسائل ہوا کرتے ہیں، مختلف پریشانیاں ہوا کرتی ہیں، مختلف چیزیں لوگ سیکھنا چاہتے ہیں، کسی کو نماز کا طریقہ نہیں معلوم، کسی کو روزے کے احکام نہیں معلوم، کسی کو حج کا طریقہ نہیں معلوم، کسی کو زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے، زکوٰۃ کب دینا ہے، زکوٰۃ کتنی دینا ہے، یہ سارے مسائل نہیں معلوم، کسی کو مختلف لوگوں کے حقوق کیا ہوتے ہیں وہ نہیں معلوم، مسجد کے آداب کیا ہوتے ہیں وہ نہیں معلوم، خطبہ کے آداب کیا ہوتے وہ نہیں معلوم۔ جو مختلف مسائل شریعت کے ہیں تو ضرورت ہے کہ ان مسائل کو مسجد کے اندر مختلف مواقع سے، نمازوں کے بعد یا دیگر مواقع سے پروگرام کر کے اور لوگوں کو ان مسائل سے آگاہ کیا جائے، لوگوں کو بتایا جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجدوں کے اندر یہ کام ہوا کرتا تھا، اور اس کے بعد بھی ہمیشہ مسلمانوں نے مسجدوں کو ان کاموں کے لیے استعمال کیا ہے۔ جو آج بڑے بڑے مدارس ہیں قدیم، ان کی اصل اگر دیکھیں گے آپ، وہ پہلے مساجد جوامے تھیں جہاں پر لوگ درس دیا کرتے تھے، اور دھیرے دھیرے ان کے اندر ترقی ہوئی اور وہ بڑی یونیورسٹی کی شکل اختیار کر گئیں۔ لہذا مساجد کو درس کے لیے، چاہے یہ ماہانہ دروس ہوں، ہفتہ واری دروس ہوں، یا نمازوں کے بعد کے دروس ہوں، مساجد کے اندر ان دروس کا اہتمام ہونا چاہیے۔ آج بھی اگر جو لوگ حج کرنے جاتے ہیں، زیارت کرنے جاتے ہیں، مدینہ منورہ کے اندر جائیں گے، پوری مسجد کے اندر جگہ جگہ دیکھیں گے کہ مختلف دروس ہو رہے ہیں، کہیں تفسیر کا درس ہو رہا ہے، کہیں پر حدیث کا درس ہو رہا ہے، کہیں پر فقہ کا درس ہو رہا ہے، کہیں عربی زبان کا درس ہو رہا ہے، کہیں اور اصلاح معاشرہ کے دروس ہو رہے ہیں۔ مختلف مقامات پر آپ کو نظر آئے گا مختلف علماء کرام، اپنے فن کے ماہرین وہاں دروس دیا کرتے ہیں، اور طلب علم، عوام سب وہاں جا کر کے ان دروس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کا یہ طریقہ ہے کہ مساجد کے اندر دروس کا اہتمام کیا جائے۔ اسی طرح سے اس حدیث سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اگر ہم مسجد کے اندر گئے، وہاں دین کی باتیں ہو رہی ہیں، وہاں درس حدیث ہو رہا ہے، درس قرآن ہو رہا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم وہاں بیٹھ کر کے اور یہ دین کی باتیں سنیں، اللہ کا پیغام سنیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سنیں، اس کے معانی اور مفاہیم کو سمجھیں۔ ایسا نہ ہو کہ وہاں ہم جائیں اور جانے کے بعد دیکھ کر کے یہاں پر درس کا اہتمام ہو رہا ہے اور اپنے گھر واپس چلے جائیں۔ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایک نے اللہ کے یہاں پناہ لی تو اسے اللہ نے پناہ دی۔ گویا کہ جو شخص آ کر کے مساجد کے دروس میں شریک ہوتا ہے، گویا کہ وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت کے سائے میں پناہ لیتا ہے۔ اور اگر کوئی شخص وہاں آنے کے بعد، اور انسان کے پاس وقت بھی تھا، کوئی مجبوری نہیں تھی، کوئی ضروری کام بھی نہیں تھا، اس کے باوجود اس طرح کے دروس چھوڑ کر کے چلا جاتا ہے، تو گویا کہ وہ ان چیزوں سے اعراض کر رہا ہے، شریعت کے مسائل سے اعراض کر رہا ہے، اور قرآن و حدیث کے دروس سے اعراض کر رہا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے لوگوں سے بھی اعراض کرتا ہے۔ لہذا ہمیں چاہیے اگر ہم مسجد کے اندر جائیں، درس ہو رہا ہے، تو میں بیٹھ کر کے درس کو سننا چاہیے، دین کی باتیں سیکھنی چاہیے، تاکہ سیکھنے کے بعد اپنے گھر کے اندر آ کر کے اپنے گھر والوں کو بتا سکیں، صحیح باتوں کی تعلیم دے سکیں، صحیح مسائل سے ان کو آشنا کرا سکیں۔ اسی طرح سے وہ لوگ جو مسجد کے ذمہ داران ہوتے ہیں، ان کی ذمہ داری یہ ہے کہ مساجد کے اندر دروس کا اہتمام کریں، تاکہ لوگوں کو جو شریعت کے مسائل معلوم نہیں ہوتے ہیں، وہ شریعت کے مسائل لوگوں کو معلوم ہو سکے، اور دنیا کے اندر ہمیں زندگی کس طرح سے گزارنا ہے، اللہ کے حقوق کیا ہیں، رسول کے حقوق کیا ہیں، اسلاف کے حقوق کیا ہیں، اہل اسلام کے حقوق کیا ہیں، سب کے حقوق ہم معلوم کر سکیں اور اس کے مطابق اپنی ہم زندگی گزار سکیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد صلاۃ سے متعلق
کچھ اور مسائل آپ حضرات کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں اور اس کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ہدایات ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں۔ انہی مسائل میں سے ایک اہم مسئلہ ہے صلاۃ ادا کرنے کے وقت سترے کے اہتمام کا۔ سترہ کہا جاتا ہے کوئی بھی چیز، چاہے وہ دیوار ہو، چاہے وہ ستون ہو، یا کوئی لکڑی ہو، کوئی اور چیز ہو، جو مصلی نماز پڑھنے والا نماز پڑھتے وقت اپنے سامنے رکھ لیتا ہے تاکہ اس کے بعد کی چیزوں سے آڑ ہو جائے، پردہ ہو جائے، اس کی صلاۃ قطع نہ ہو، اس کی صلاۃ میں نقص نہ پیدا ہو، اسی چیز کو سترہ کہا جاتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھا کرتے تھے تو آپ سترے کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ آئیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کی روشنی میں سترے کے احکام مسائل کیا ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کیے جائیں۔ عن ابی جحیفۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالحاجرہ فصلى بالبطحاء الظهر والعصر ركعتين ونصب بين يديه عنزة وتوضأ فجعل الناس يتمسحون بوضوئه۔ ابو جحیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت نکلے، مقام بطحہ میں ظہر اور عصر دونوں صلوات دو دو رکعت آپ نے پڑھائیں اور اپنے سامنے آپ نے عنزہ نصب کر دیا۔ آپ نے وضو جب فرمایا تو لوگ آپ کے وضو کا پانی لے کر کے اور اپنے بدن پر اسے ملنے لگے۔ اس حدیث کے اندر ابو جحیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا ایک واقعہ، جو واقعہ مدینہ کا نہیں بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کا واقعہ ہے، اور یہ مکہ مکرمہ کا واقعہ ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ تشریف لے گئے تھے یہ ہجرت کے بعد، اس وقت کا واقعہ انہوں نے بیان کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بطحہ میں صلاۃ ادا فرمائی، ظہر اور عصر کی صلاۃ تھی، آپ نے دو دو رکعت کر کے دونوں نمازیں ادا فرمائی تھیں۔ جب آپ نے نماز پڑھی تو چونکہ یہ مسجد نہیں تھی بلکہ میدان تھا، سامنے کوئی سترہ موجود نہیں تھا، مسجد میں دیوار سامنے موجود ہوتی ہے لیکن یہاں پر کوئی دیوار موجود نہیں تھی، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آپ کا عنزہ تھا، لاٹھی جس کے ایک سرے میں لوہا لگا ہوا ہوتا ہے، وہ عنزہ آپ نے زمین میں نصب کر دیا، اسے گاڑ دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور اس کے سامنے رخ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاۃ ادا فرمائی۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نمازوں میں سترے کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ جب آپ مسجد نبوی میں ہوتے تھے وہاں پر سامنے دیوار ہوتی تھی، وہاں پر ضرورت اس بات کی نہیں ہوتی تھی کہ الگ سے سترے کے لیے کوئی چیز رکھی جائے، لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے باہر صلاۃ ادا کرتے تھے، مثلا عیدین کے لیے تشریف لے گئے آپ، عید الفطر کے لیے، عید الاضحیٰ کے لیے، تو بھی آپ کے ساتھ آپ کا عنزہ لے جایا جاتا تھا اور وہاں جا کر کے نصب کر دیا جاتا تھا، اور اس کے سامنے کھڑے ہو کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ ادا کیا کرتے تھے۔ تو ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ میں سترے کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ یہ سترے کا اہتمام کس لیے کیا جاتا ہے، اس کی وضاحت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک قول سے ہوتی ہے۔ انہوں نے فرمایا ہے ان المرور بین یدی المصلی یقطع نصف صلاته، اگر کوئی شخص بغیر سترے کے نماز پڑھ رہا ہے اور اس کے سامنے سے کوئی گزر جاتا ہے تو انسان کی آدھی صلاۃ قطع ہو جاتی ہے، آدھی صلاۃ کا ثواب اس کا ختم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے لو یعلم المصلی ما ينقص من صلاته بالمرور بین یدی ما صلى الا الى شيء يستره من الناس، اگر نماز پڑھنے والے کو معلوم ہو جائے کہ اگر ہمارے سامنے سے دوران صلاۃ کوئی گزر گیا تو ہماری نماز میں کتنی کمی پیدا ہو جائے گی، اگر لوگوں کو یہ معلوم ہو جائے تو کوئی بھی شخص بغیر سترے کے نماز نہیں ادا کرے گا۔ لیکن لوگوں کو معلوم نہیں ہوتا ہے کہ صلاۃ کا کتنا حصہ ہمارے سترا نہ رکھنے کی وجہ سے، کسی کے مرور کی وجہ سے کم ہو جاتا ہے، اس لیے لوگ سترے کا اہتمام نہیں کیا کرتے ہیں۔ تو سترا جو رکھا جاتا ہے اس کی ایک مصلحت یہ ہوتی ہے
کہ ہماری صلات کا جو ثواب ہے وہ ثواب کم نہ ہونے پائے، کیونکہ اگر ہم نے سترا نہیں رکھا اور کوئی سامنے سے گزر گیا تو پھر ہماری صلات کا اچھا خاصا حصہ وہ باطل ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آدھی صلات کا ثواب آدمی کا کم ہو جاتا ہے۔ لہذا ہمیں جب بھی ہم صلات ادا کریں تو صلات ادا کرتے وقت ہمیں ہمیشہ سترے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اگر ہم مسجد میں ہیں، سامنے دیوار ہیں، تو اس کو سترا بنا لیں، اور اگر کوئی سنت پڑھنا ہے، نفلی صلات پڑھنا ہے، دیوار سامنے نہیں ہے، ستون کوئی سامنے ہے، اس کو سترا بنا لے۔ وہاں جگہ نہیں مل رہی ہے تو کوئی اور جگہ آدمی کے سامنے ہو اس کا سترا بنا لے، لیکن بغیر سترے کے آدمی کو نماز نہیں پڑھنا چاہیے۔ کیونکہ آدمی کبھی یہ سوچتا ہے کہ یہاں تو کوئی گزرنے والا موجود نہیں تو ہماری صلات میں کوئی کمی نہیں ہوگی، لیکن شیطان کو موقع ملتا ہے جب انسان اپنے سامنے سترا نہ رکھے تو اسے موقع ملتا ہے کہ وہ بار بار انسان کے سامنے سے، مصلی کے سامنے سے گزرے اور اس کی صلات کا ثواب کم کروا دے۔ لہذا اگر ہم نے سترا نہیں رکھا اور بغیر سترے کے ہم نے صلات ادا کی تو پھر یہ موقع ملتا ہے شیطان کو کہ ہماری صلات کا جو ثواب ہے اس میں کمی کروا دے۔ یہ جو حدیث آپ نے پڑھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بطحا میں صلات ادا فرمائی اور آپ نے اپنے سامنے سترا رکھا، انزہ وہاں پر نصب کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اسی کے اندر ایک بات اور موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب صلات کے لیے وضو کر رہے تھے تو وہاں پر جو صحابہ کرام تھے آپ کے وضو کا پانی زمین پہ نہیں گرنے دیتے تھے، آپ کے وضو کا پانی اپنے ہاتھ میں لے لیا کرتے تھے اور اپنے بدن پر مل لیا کرتے تھے۔ یہ تھی صحابہ کرام کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر وضو بھی کرتے تھے تو آپ کے وضو کا پانی صحابہ کرام لے کر کے اور اپنے بدن پر مل لیا کرتے تھے، کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تبرک حاصل کرنا یہ جائز اور درست ہے۔ صحابہ کرام اس طرح کا عمل کیا کرتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ بھی بعد خواتین وہ شیشی کے اندر جمع کر لیتی تھیں اور اپنی خوشبو میں ڈالا کرتی تھیں۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح کی چیزوں سے تبرک حاصل کرنا، آپ کا بچا ہوا پانی، آپ کا استعمال کیا ہوا پانی، ان چیزوں سے تبرک حاصل کرنا جائز اور درست ہے۔ صحابہ کرام اس طرح سے کیا کرتے تھے، لیکن صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ اور کسی دوسری شخصیت سے اس طرح کا تبرک حاصل نہیں کیا ہے۔ صحابہ کرام یا بعد میں آنے والے تابعین اعظم صحابہ کرام سے اس طرح کا تبرک حاصل نہیں کیا کرتے تھے کہ ان کا بچا ہوا پانی برکت کے لیے استعمال کریں، یا اسی طرح سے ان کے وضو سے جو پانی گر رہا ہے اس کا استعمال کریں، ان کے تھوک کا استعمال برکت کے لیے استعمال کریں۔ تو صحابہ کرام تابعین اعظم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تو تبرک حاصل کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں کو صحابہ کرام نے حفاظت سے رکھا تھا، آپ کے استعمال کے جو مختلف سامان تھے اس کو صحابہ کرام نے اپنے پاس رکھا تھا اور ان کا استعمال بعد میں برکت کے لیے کیا کرتے تھے، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور کے ساتھ صحابہ کرام نے یا تابعین اعظم نے اس طرح سے تبرک حاصل نہیں کیا ہے۔ لہذا ہمیں صحابہ کرام اسی طرح تابعین اعظم ان سب کے طریقے پر چلتے ہوئے، ان سب کے اسوے پر چلتے ہوئے ہمیں تبرک کو وہیں رکھنا چاہیے جہاں پر ان لوگوں نے رکھا، اور دیگر لوگوں سے انہوں نے تبرک حاصل کرنے کی کوشش نہیں کی۔ لہذا ہمیں بھی چاہے کوئی نیک آدمی ہو، بزرگ ہو، کوئی عالم دین ہو، کوئی بھی ہو، اس کس طرح کی چیزوں سے تبرک حاصل کرنا یہ صحابہ کرام کا طریقہ نہیں تھا۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ اسی طرح سے نماز میں سترے سے متعلق کچھ اور بھی احادیث موجود ہیں جو آپ حضرات کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں تاکہ سترے کے احکام کیا ہیں، مسائل کیا ہیں، وہ ہم اور آپ کو معلوم ہو سکیں۔ ابو صالح ذکوان السمان ایک واقعہ نقل کرتے ہیں جس کو امام بخاری رحمہ اللہ نے 509 حدیث نمبر کے تحت ذکر کیا ہے۔ فرماتے ہیں رأیت ابا سعید الخدری فی یوم جمعۃ یصلی الی شیء یسترہ من الناس فأراد شاب من بني أبي معيط أن يجتاز بين يديه فدفع أبو سعيد في صدره فنظر الشاب فلم يجد مساغا إلا بين يديه فعاد ليجتاز فدفعه أبو سعيد أشد من الأولى
فنال من أبي سعيد ثم دخل على مروان فشكى إليه ما لقي من أبي سعيد ودخل أبو سعيد خلفه على مروان فقال ما لك ولابن أخيك يا أبا سعيد قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان أبو صالح السمان بیان کرتے ہیں کہ میں نے ایک بار ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول کو دیکھا جمعہ کا دن تھا اور وہ کسی چیز کو سترا بنا کر کے نماز پڑھ رہے تھے بنو ابو معیط کے خاندان کا ایک نوجوان تھا وہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سترے کے درمیان سے گزرنا چاہ رہا تھا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے سینے میں دھکا دیا ہاتھ مارا اس نوجوان نے دائیں بائیں ہر طرف دیکھا کوئی نکلنے کا راستہ مل جائے لیکن ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کے علاوہ کہیں اور اسے راستہ نظر نہیں آیا فعاد لیستاذ دوبارہ پھر ان کے سامنے سے اس نے گزرنا چاہا فدفعہ ابو سعید اشد من الاولی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے پہلی مرتبہ کے مقابلے میں اور تیز دھکا دیا فنال من ابی سعید اس نے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہا نازیبہ کلمات ان کے بارے میں کہے اور اس کے بعد جا کر کے مدینہ کے امیر مروان کے پاس جا کر کے ان کی شکایت کر دی کہ ابو سعید خدری نے مجھے اس طرح سے تکلیف دی ہے اور مجھے مارا ہے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پیچھے پیچھے اس شخص کے گئے اور جا کر کے مروان کے پاس پہنچے مروان نے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ ابو سعید یہ آپ کا اور آپ کے بھتیجے کا کیا مسئلہ ہے یہ شکایت کرنے کے لیے آیا ہے تو اس موقع سے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے میں نے خود سنا ہے اپنے کانوں سے کہ آپ فرما رہے تھے اذا صلی احدکم الی شیئن یسترہ من الناس کہ اگر آپ میں سے کوئی شخص کسی چیز کو سترا بنا کر کے نماز پڑھ رہا ہے فاراد احد ان یجتاز بین یدی اور کوئی شخص اس کے سامنے سے گزرنا چاہتا ہے اس کے سترا کے بیچ میں سے نکلنا چاہتا ہے فل یدفع ہو تو اسے وہ دھکا دے دے ادھر سے گزرنے نہ دے فین ابا اگر وہ نہیں مانتا ہے اور زبستی گزرنا چاہتا ہے فل یقاتل ہو تو اس سے لڑ لے انسان فل یقاتل ہو اس سے لڑ لے اور اسے وہاں سامنے سے گزرنے نہ دے فإنما ہوا شیطان کیونکہ وہ انسان نہیں بلکہ شیطان ہے یہ جو واقعہ ہمارے سامنے ہے اس واقعے سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ کرام کس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی پیروی کیا کرتے تھے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو انہوں نے حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی کس طرح سے اس حدیث کو عملی جامہ پہنایا اور جب ایک شخص نے ان کے سامنے سے گزرنا چاہا تو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو اپنے سامنے سے نہیں گزرنے دیا اور جو تعلیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی اس تعلیم کے مطابق ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عمل کیا اس درس کا وقت یہیں پر مکمل ہوتا ہے انشاءاللہ اس حدیث سے متعلق اور جو دیگر مسائل ہیں وہ انشاءاللہ آئندہ درس میں آپ حضرات کے سامنے پیش کیے جائیں گے وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ